اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وصلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاك الله جی، ماشاء اللہ یہ کراچی والوں کی افطاری ہے آج، ماشاء اللہ کراچی سے خیبر. جزاک اللہ جی، ماشاء اللہ پوری مدینہ مسجد فل بھری ہے جناب، آج کراچی سے خیبر تک افطاری ہے جناب. یہ ہمارے سب سے بہت ہیلپ کر رہے ہیں جناب، ماشاء اللہ ساتھوں کی زندہ باد، اللہ تعالیٰ سب کو جزا دے جی. جزاک اللہ، ماشاء اللہ. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وصلى الله تعالى على نبيه محمد وعلى اله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم.
Special for you. You like a جی جزاک اللہ یہ مسجد مدینہ مسجد جناب کی شہر رمضان کی افطاری ہو رہی ہے جناب اسپیشلی سلمان بھائی سعد بھائی اور اسپیشلی جناب بابا افغانی کی طرف سے بہت بہت شکریہ جزاک اللہ جناب خصوص کے خصوص جناب محترم صوفی ارشد صاحب نے اور اشفاق بھائی نے اس محبت کا اظہار کیا اللہ پاک ان کے بھائی کی تخلص کو اپنا بندہ قبول و منظور فرما اللہ پاک کی نیک بجائے مراد قبول فرما مشکلات آسان فرما اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات صلى الله تعالى على نبيه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا رمضان بسم الله الرحمن الرحيم اپنی شان کے مطابق ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے درجات بلند فرما حضور کے والدین والدین صاحب اکرام اللہ پاک نے اپنے جوارح میں جگہ
عطا فرمانا جنت الفردوس میں عطا فرمانا پاک کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے یا اللہ پاک قاضی صاحب ان کے دل میں بھی جو ہے کہ فردوس کا ہے بات ان کے گھر والے میں صبر جمیل کے ساتھ اجر عظیم عطا انہوں نے یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمانا کیسے اجاز صاحب راجا اتنا نے اس محبت کا اظہار کیا اللہ پاک ان کے سلوس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما کر انہیں اپنی بارگاہ سے بہترین اجر عطا فرمانا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني لك سبحانك وبحمدك وأتوب إليك